افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ پاکستان کے درجہ اول آٹوموبیل ادارے انڈس موٹر کمپنی میں خوش آمدید سرزمین پاکستان قدرتی اور صنعتی وسائل سے مالا مال ہے یعنی یہاں ہر فرد کے لیے بے شمار مواقع موجود ہیں اگر آپ محنت کرنے کو تیار ہیں تو ایسا ہی موقع ہم آپ کو فراہم کر سکتے ہیں ہمارے اپرینٹسشپ پروگرام کے ذریعے ہم آپ کو عمر بھر ساتھ رہنے والا ہنر سکھاتے ہیں ہمیں فخر ہے کہ ہم پاکستان کا واحد ادارہ ہیں جو آٹوموبیل انڈسٹری میں اپرینٹسشپ پروگرام اتنے بڑے پیمانے پر فراہم کرتا ہے 1995 سے اب تک اس پروگرام کے ذریعے ہم 15 لاکھ گھنٹوں کی ٹریننگ سے 10,000 افراد کو روزگار فراہم کر چکے ہیں تو آئیں انڈس موٹر کمپنی اور آپ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے مل کر کام کریں میرا نام علی اصغر جمالی ہے میں سی ای او ہوں انڈس موٹر کمپنی لمیٹڈ کا یہ کمپنی ایک جوائنٹ وینچر ہے ہاؤس آف حبیب اور ٹویوٹا موٹر کارپوریشن کا 1989 میں یہ کمپنی انکارپوریٹ ہوئی سب سے ہمارا فلیگ شپ پروڈکٹ جو ہے وہ ہے کرولا اس کے علاوہ ہم ہائلکس جس کے اندر سنگل کیبن ڈبل کیبن اور ہماری فارچونر وہ ہم یہاں مینوفیکچر کرتے ہیں جو لوگ یہاں پہ آئے ہیں جنہوں نے محنت کی ہے لگن کی ہے آج ان کی زندگیاں الحمدللہ انہوں نے بہت چیزیں سیکھی ہیں ہمارا بیسک جو فلاسفی ہے وہ ہے رسپیکٹ اور دوسری چیز سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ کنٹینیوس امپروومنٹ یہ ہمارا کلچر ہے ہم کوئی بھی چیز کو یہ نہیں کہتے کہ یہ غلط کیوں ہو گیا غلط ہو گیا اس کو صحیح کیسے کرنا ہے اس کو امپروو کیسے کرنا ہے یہ ہمارا کلچر ہے یہ کمپنی اسٹارٹ جب ہوئی ہم پر ڈے 20 گاڑیاں بنا کرتے ہیں آج الحمدللہ 275 گاڑی پر ڈے بناتی ہے یہ جو اپرینٹس پروگرام ہے یہ پاکستان میں ون آف اٹس کائنڈ پروگرام ہے کسی بھی اور انڈسٹری میں اس طرح کا پروگرام نہیں ہے اور اس پروگرام سے جو لوگ ٹرین ہوئے ہیں اس کے گواہ جو ہیں وہ یہ ہمارے ٹیم ممبرز ہیں جو کہ اس کا لائیو ایگزامپل ہے میرا نام رحمت ہے میں محمود آباد سے تعلق رکھتا ہوں میں نے بچپن میں بہت مشکلات دیکھی میں سوچتا تھا کہ میں آگے بڑھ پاؤں گا بھی یا نہیں بڑھ پاؤں گا کچھ وسائل اور قلت کی وجہ سے میں میٹرک کے بعد تعلیم آگے حاصل نہیں کر پایا میرے والد صاحب کو انڈس موٹر اپرینٹسشپ کا پتہ چلا اس وقت مجھے اپرینٹسشپ بولنا ہی نہیں آتا تھا میں اپنے آپ کو یہ خوش نصیب سمجھتا ہوں کہ مجھے انڈس موٹر کمپنی میں جاب ملی چند دوست میرے ساتھ ٹیسٹ دینے کے لیے آئے اویس بھائی کی طرح ہم بھی ٹریننگ کا حصہ بنے شروع میں جب سنا کہ انڈس موٹر میں اپرینٹسشپ ملے گی تو بہت خوشی ہوئی مگر یہاں کے ورکنگ اور چیلنجنگ انوائرمنٹ کو دیکھتے ہوئے مجھے اپنی پڑھائی کی فکر ہونے لگی جس کی وجہ سے میں نے سوچا کہ اپنی جاب کو چھوڑ دوں مگر میں نے اپنی جاب کو جاری رکھا کیونکہ یہاں صرف تنخواہ نہیں ملتی اس کے علاوہ ہمیں ایئر کنڈیشن ٹرانسپورٹ ہر 2 ماہ بعد راشن اور کھانا بھی ملتا ہے جس کا اندازہ مجھے 1 سال بعد ہوا کہ اب جو محنت کرنی ہے وہ یہیں کرنی ہے کیونکہ یہاں 3 سال کی اپرینٹسشپ کے اندر میں نے تربیت یافتہ ٹرینرس کے ساتھ ٹریننگ حاصل کری جس سے موٹیویشن اور کانفیڈنس ملا اور اپنی محنت کو اور جاری رکھا اسی کی بدولت میں اپنے ڈپارٹمنٹ کو پچھلے 5 سال سے 5 میڈل جتوا چکا ہوں 2015 میں تھائیلینڈ جانے کا موقع ملا جہاں میں نے گولڈ میڈل جیت کر اپنے ملک اور اپنی کمپنی کا نام روشن کیا جس پہ مجھے بہت فخر ہے جیسا کہ آپ ناصر بھائی کو ہی دیکھ لیں انڈس موٹر کمپنی کی ایک خاصیت یہ بھی ہے کہ انٹرنیشنل مقابلوں میں حصہ لینے اور بیرون ملک ٹریننگ کرانے کے مواقع فراہم کرتی ہے خوش قسمتی سے میرے حصے میں تھائیلینڈ جاپان انڈونیشیا اور ویتنام آئے جہاں جانے کے بارے میں صرف خواب دیکھ سکتا تھا لیکن انڈس موٹر کمپنی نے اسے سچ کر دکھایا میں اگر اپنی اپرینٹسشپ کی جو لائف ہے اس سے سوچتا ہوں تو بہت ساری یادیں جڑی ہوئی ہیں 3 سال کی اپرینٹسشپ ختم کرنے تک میں کئی بار پکنک پہ گیا اسپورٹس ڈے فیملی ڈے اور برتھ ڈے منائی وہ برتھ ڈے جو میری فیملی تو بھول گئی لیکن انڈس موٹر کمپنی منانا نہ بھولی اس کے ساتھ ساتھ ہم نے بہترین موویز دیکھی اور بہترین سینما ہال میں دیکھی ان تمام ایکٹیویٹیز سے ہم اور ہمارے ساتھیوں کے درمیان ایک بہترین رشتہ قائم ہوا جو نہ صرف ہمارے تک رہا بلکہ ہماری فیملیز تک چلا گیا ان 16 سال میں ہم نے اپنی کمٹمنٹ میں کبھی بھی کوئی کمی نہیں آنے دی اور یہی وجہ ہے کہ آج اس پوزیشن پہ
हम पहुंच गए। कोई काम करना आसान नहीं होता, मेहनत तो हर जगह लगती है, लेकिन अगर काम में लगन और मेहनत को शौक बना लो तो हमारी तरह आगे निकला जा सकता है। हम इंडस मोटर कंपनी का जितना भी शुक्रिया अदा करें कम है, क्योंकि मेहनत कितनी भी क्यों ना हो, सही वक्त पर सही मौके मिलना और वो भी इतनी सहूलियत के साथ आज के दौर में बहुत मुश्किल है। तो जो लड़का अपने हालात तब्दील करना चाहे और हलाल रोज़ी कमाना चाहे बग़ैर किसी सिफारिश के अपनी काबिलियत पर, तो हम उसे इंडस मोटर की अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम का मशवरा देते हैं।